جنہ کا خاتمہ ایمان سے کہنا سی ہمیں عبادت گزار ہیں ہمیں نیک نمازی ہیں قرآن کا حافظ ہے اگر یہ غلطی پئی گئی تو سونے نبی سے فرمائے ان کا خاتمہ ایمان سے کہنا اللہ اکبر سب سے بے شک پہلا بندہ اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے جڑا پیو ماں کا نہ فرمائے اللہ کیوں ماں کی عزت نہیں کرے گا نا فرمانی کرے گا حد تک اب ماں سے موت آ گئی ہے لیکن وہ کیوں ماں کو منا نہیں سکیا نبی اسی فرمائے جتنا ہی پاک گزاری کیوں نہ ہوتی اللہ تعالیٰ خاتمہ ایمان دے کر اللہ اکبر حدیث پاک جمع دے اللہ دے پاک پیغمبر دے کوئی بندہ یا رسول اللہ تعالیٰ فلانا صحابی ہے کلمہ پیش کرنے ہیں لیکن کلمہ نہیں پڑھنے حضور علیہ السلام ایک صحابی اور شیر خدا حضرت علی سے کو بھیجا وجہ تو وہ صحابی کو کلمہ کی تلقین کرو وہ کلمہ پڑھا جو موت دیتے ہیں سکرات دیتے ہیں اللہ تعالیٰ سکرات کی شکتی کو لگتا آمین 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 خیر بارت حضرت علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابی جنہیں کول گئے وہ بھی نبی دا صحابی او دنا حضرت علقمہ علقمہ کو ان کے کلمہ پیش کی دونے لیکن وہ بھی آگے انگاہی تک کرے لیکن کلمہ نہ پڑتا اللہ اکبر تھک ہار کے حضرت علی جی واپس آگے یا رسول اللہ بڑی خوشی کی تیزے کلمہ پڑھاوان دی لیکن وہ صحابی کلمہ نہیں پڑتا اللہ دے پاک پیغمبر فرمایا امہ کا موجود ہے کیا ان کا اماں بھی موجود ہے یا رسول اللہ باپ کا کہتے تھے باپ بھی موجود ہے نبی سے فرمایا کو پیغام بھیجو میں محمد تعالی کو آواں یا تو سان بھیجو سبحان اللہ جلے کلی ماں کو پتہ لگا اگلے بھی سونیا تسا نہ ہو میں بھویں کٹلیا میں آ کہ تو ملا کا مار کا لا سکے تو مار کا جو ہوتا ہے عاشق وہ جاتا ہے در پر نبی کو در در بلاتا نہیں آئے عاشق ہو جائے ہم تھے لوگ نبی تھے آ گیا وہ پاگل خیال رکھوں گا میں تو نہیں تھے رمضان کا مہینہ نبی دے صحابہ نبی دے در سے ہیں لرد و قدرات نبی دے در سے ہیں ابو بکر صدیق نبی دے در سے ہیں ساری کائنات نبی دے در سے ہیں سیدہ ملا دے نہیں نبی میرے در سے ہوئے مولا لکمان ہم فرمے لندرا اپنا منہ تو دریادت ہوا اکونا نبی ہی آمنا اصلا مجھے نبی در سے اللہ سے تو کن مجھے مدینہ پاک حضور کے روز تمہیں کے درود سلام پڑھو اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا یا رسول اللہ بولیا جے میں خود آنا چاہنا سیدی خدمت اندر تو سناو اللہ دے نبی فرمایا بولی دی حالت جائے یا رسول اللہ بالکل عجوز ہے اللہ دی سارے چل دیے اللہ دے نبی نے صحابی کو بھیجا وجو کو میں محمد آنا تو بولی اور کہیں تو تکلیف نہ کر اللہ اللہ میرا سونا نبی علیہ السلام تو صحیح پہنچن اللہ کے علقمہ نبی دے صحابی کو نبی نے کلمہ پڑھائے لیکن صحابی کلمہ نہیں پڑھتا اللہ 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 دے پاک پیغمبر نے صحابہ نو کہا یا رسول اللہ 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 میرے سونے نبی نے فرمایا صحابیو ایویں کو لکڑی جمع کر کے کھینا ہو صحابہ کے لکڑی واسطے کلی ماتھے دے سونیا لکڑی کے واسطے آپ نے فرمایا تیرے پت کو میں بھال اللہ اللہ اذا جنازہ نہیں پڑھنا ہائے یہ کو میں بھال اذا جنازہ جو بھال صحیح کیوں میں اما تو جو ناراض ہے اپنے پت سے جنہیں کل ابا میں ناراض ہوئے وہ کلمہ نصیب نہیں کرتا ہوگا خاتمہ ہی مانتے نہیں کرتا میں محمد جلا دا ایو پڑھ جا کہ وہ بھال آگے جی میں کافر لاش تو سیندر میں بھی میں ساو دے گا اللہ اللہ لیکن ماں دے دل بڑا نرم ہو دے مر کا اگ لگی سوڑیا میں گتا دلو معاف کر دیتے اللہ اللہ جڑے بڑی اما نے معاف کر دیتے اللہ دے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ نے کلمہ پڑھائے اللہ اللہ صحابی پر پر کلمہ پڑھدا بیٹھا گنا سبحان اللہ کیوں ماں کو لانا اللہ دے نبی فرمائے کام تو تو لان کے والے کہ نہیں رحمت بھی نہیں آئے آئے کام سال دی ہاتھ رہے وہ ہے جنہوں تو خدا اللہ اندھا بگی تے رب کو رحمت دی امید رکھ رحمت دی امید دارنگ کو پہلے رحمت نے کام تک کر دی حضور علیہ السلام نے فرمایا
لان اللہ من لان والدے جڑا پیو ماں کو مندے کدے ایہو جا لانتی دنیا دے اللہ اب تو لانتے والے کرے پیو ماں دی فرمانی کرنی شرابا پینی جنا کرنی بدمعاش کرنی ذخیر اندوزی کرنی ضرورت دے راہ بلا بہانے بلا کے دین دے مدرسے بند کرنی اللہ دے قرآن کو بند کرنی اللہ اللہ اے قرآن دا مسئلہ مسلمان کو تا جت بننا چاہیے اللہ دی قسم میرا دوست دا بدلوا حیا کر حیا کر اگے کون ہے مسجد دی کون ہے مدرسے دی کون ہے مدرسے بند کر دو اللہ اللہ کئی کی مولا دی کی فتح تا کے او بھی حکومت کو لاب لا پیسے گر کے شکار دیے میرا دوست دا بدلوا قرآن دی فرض کرنا اللہ نے تیرے میں نعرہ تکبیر حضرت امام احمد حنبل اگلا سبحان حدیث پاک جم دے حضرت احمد بن حنبل کی مصاد 700,000 نبی دیا سبحان اللہ صادق واہ جی واہ تے کوئی دعا کرو جی بے شک تے کوئی زیادہ دعا ہی نہیں کئی لوگ بھجا دے جی تے بعد دعا میں کوئی دعا اصل گال ہے کوئی کو ترجمہ نہیں کرا دے اگر ترجمہ ہوے تے تو دعا دی گال بھی کوئی نہ کرے نبی فرمائے اللہم اغفر لحینا اللہ سارے زندے کو بے شک یہ نہ بڑا و مجدنا سارے مردے کو بے شک یہ نبی سی و شاہدنا سارے موجودا انہیں کو بات و غائبنا سارے سارے کو دور از قیامت اللہ ہونے کو بات یہ نبی فرمائے و صغیرنا و کبیرنا سارے کھوٹے کو بات سارے بندے کو بات ذکرنا بہن سانا سارے مردے کو بخ اور سے کو بخ نبی سی گزار نہیں نہیں نبی کا ہر کہیں دا نام سن کے نبی نے دعا سکھائی ہے کہ تو اگر دعا کرا پائی مطلب نبی کمی چھوڑ کے دعا کر دی وقت بھی دعا کرا یاد رکھ دعا وہ ہے جڑی پیغمبر نے فرمایا سبحان حضور دا فرمان سچا اگوں حضور دا فرمان سچا کم ہو جے کر مار کا تیر رحمت امید رکھ دیوے تو شراب دعا کرو تے کمتی نہیں نماز تے کمتی نہیں اور جناب لکم کے لشائے خراب ہیں گے پیچھے رب دی رحمت کی ہے پیچھے والے کو بیمارہ لگنے کے نہ لگنے بلکہ کل پر جو اجازت ہے کہ ہاں اٹھا تھا ایک بندے نے کنڈے کو ڈا کلو اٹھے لاکھ رہے یعنی پجوی کلو کے کپائے تو پندرہ میں چیزے نشا پیچھے بیمارے آمن کے نہ پریشان اولاد کھلے مار کے نہ مار میرا دوست ہے بزرگ او کم کر تیرے سونے نبی علیہ السلام سبحان اللہ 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 قربان جب حضرت احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی ساڑھے 700,000 نبی دی حدیث یاد ہے اللہ اللہ موت سے بلا ولے بادشاہ کے نال مخالفت تھی گی بادشاہ دا سیدھا تجھے قرآن مخلوق ہے اسائی مخلوق ہے تے قرآن بھی کیا جیسے کو فرق علی گال اے بادشاہ دا سیدھا موت سے بلا عباسی خاندان دا بادشاہ امام صاحب نے فرمایا نہیں اللہ دی قدیم ہے تے اللہ دی کلام دی قدیم ہے سبحان اللہ اللہ دی قدیم ہے تے اللہ دی کلام دی قدیم ہے بادشاہ دا مسئلہ کر لے یہ اشا مخلوق ہے قرآن مخلوق ہے اے قدیم نہیں کئی ملنا تعویرہ کر کے بچ گئے لیکن احمد حنبل دیواری ہے آپ نے خبردار اے بادشاہ اے اللہ دا قرآن اے قدیم ہے جو رب قدیم ہے اون دی کلام بھی اللہ ہی کو قدیم ہے سبحان اللہ بادشاہ نے حکم کیا یہ کہو احمد حنبل کیا جنگ جو جی تجیر بچو حد سے میں حد کلیا مارو تے کھوٹے بلاد میں چلا اللہ اور جو لے اڑتے چڑھاؤ ادھر تام انہیں کیوں نہ کرے خود چڑھ جائے تلے زجیر ہیں ہاتھ سے کلیا لگیا ہے ایمان میں ڈھاندا پوندا آخر کار اڑتے سوار تھی گیا جو لے کچڑی کھن گئے تے لہن پیا پر میں کوئی تام انہ کرے کلا لے صاحب جناب اللہ ڈھائے کے تلے ڈھائے پہ اور آپ نے دربار فرمایا خبردار او بادشاہ سن گئے ساری دنیا سن گئے اللہ دی ذات بھی قدیم ہے رب دا قرآن قدیم ہے سبحان اللہ یہ قرآن دا شان ایتھے دا مولیا کے جچی خود نماز پڑھ سچ کا پتر پیو کو حق رہے یہود دی گل تے اعتماد ہے قرآن تے اعتماد ہے جبکہ قرآن ہے ولو نزل من القرآن جڑے گھر قرآن پڑھا دے قرآن دا
شفا بھی ہے قرآن کا رب سبحان اللہ کئی کی ملا بھی کتاب فتر چلے حکومت حکومت اوے نہیں صحابہ دے نام تے ٹکڑ کھا جنی قران دے نام تے ٹکڑ کھا جنی اج اگر کوئی جیل دا ور آ گئے تے جیل کا تو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اب ہم پر تیرے تلے لچے پاس او کو کیتے اٹھو چلا دی کوڑے مارے اللہ ہو حکم کیتا کہ ایک جلا تو کوڑے مارے تریجے مت اوری طاقت کھپ کی ونجے کوڑا مت ہولے مارے تو مارے برفیا جلا تو کوڑے مارے ایویں تازہ کوڑے مارے دے ونجو اسی کوڑا لگا امام صاحب کو لا لا ایک تو جو قران اپا سے ہم بھی نہیں مارے سالانہ پروگرام نے سالانہ جلسہ ہوتا الحمدللہ لیکن لوگ جناب نے پتہ نہیں کیا چھ کے لوگ قران سنانی مسلمان کو رسی انہاں لوگوں کو جو قران کی خدمت کی جنہیں قرآن نال محبت رہی ہے مارا کھا دے رہے آخر کار جیل سجدہ گیا رہے نفانہ تک مولا دے امام سے مولا دے اپنا مسلک تبدیل کر اللہ اللہ آپ نے فرمایا تو اپنی قوم تبدیل کر تو اپنا پیودہ نا تبدیل کر تو اپنی ماں تبدیل کر اللہ اللہ تو اپنی قوم تبدیل کر جنہیں تو نہ اپنا ماں تبدیل کر سکتی نہ پیو کو تبدیل کر سکتی نہ قوم تبدیل کر سکتی ایویں امام صاحب بھی اپنے عقیدے کو تبدیل سبحان سبحان اسلام کیا مسلمان باقی سارے پابلی کریں انہوں نے کہا لاکھوں نہ پانے والے مسئلے بند کرتے ترے سال میں سے بند کر دیتے اسلام آباد کراچی آزاد کر دیتے جتنے مدرسہ سارے بند کر دیتے جو کرونا آ گئے کرونا یہودی کرتے اعتماد ہے لیکن قرآن کے تو کیا تھا مسلمان کیا تھا مسلمان اگر یہ والے کی میں کیا اللہ با فرماوے سب کا پیو بٹھا کر سب کا پترے گزار دیتے سے اور ان کی حسد دکھائے پوترے کو دیدا زمین مکان ہر شے دھی جو کہ باپ میں ادھر تیری دھیاں کچھ دے کہ سارے پاس رواج ہے رواج کرنی دھیاں کو اکھے رواج کرنی وہ نام مراد ہے رواج سے چل رہا ہے نبی دا کلمہ کیوں پڑھی نہ پڑھا کلمہ نبی دا نبی دا رواج ختم کرنے واسطے ہے کلمہ دے بعد اگر سید تلفی دا محمد مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ رواج سے رحم نہیں چلنا مارتا چھوڑ نسلی رواجے کو اللہ ہو اللہ اور جناب جن بندہ پہنچے اللہ معاف فرماوے ہسپتال چاگن جنہیں پوترے اجاد کرتے کوئی لاہور گیا بیٹا کوئی کراچی بال بچے گرتے گیا بیٹا کوئی سعودی گیا بیٹا ہم سائے چاہتے یہ بھی حاجی ترے حاج پڑھا ہے ہم سائے چاہتے وہ ہسپتال چاگن انہیں کوئی بابا کوئی اولاد سلان دی نمبر نہیں چس کراچی لے کون کی چس مزال کو کہ جو گالی میں جو ابا تو بیمار ہے تو ہسپتال گیا پہ ہم سہ جا گئے میں وجنا میں کہ 80 سال تک ٹھیک ہے بوڑھا مرے نہ دے کیا تو وجے جھل کے چوٹی کو میں چکل نہیں بال سکول کر تجھے سے پہنچے ہو لاہور لگے کی گیا تیرے بار وجے پیسے میں بھیج دیتا جلے مر جی کا دے اے مار کا آون دی شک کی اولاد نے کو دیتے نہیں اللہ نے دی گزرے پتہ لگے نا اوے مجھے داد دی بھی دیتی کیا ہے مر کے لوگے کو جناب لا روندی وچ ہسپتال کاٹ وچ دی لیے میرا ابا جلے آوے اللہ اللہ آ دے کیوں دے پیڑے کو چمڑ پہ گئے شیران دی گل بہ کے ابا سلام میں مر ونجا تو نہ مرے ہاں اللہ تیری ملے جہاڑے ولا تے گزر گئی لا دے وے جے تعلق نہیں بنایا ان دل وفا نہیں کیتی او تھی بل دی روٹی ہوتی ہے جنے کو چڑا دا تک نہیں چلی او تے جناب اللہ ریواج کوئی تیر کہ نہیں تیر نہ ہے نبی دی شریعت سبحان اللہ پیغمبر دی شریعت ہے سبحان اللہ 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 قربان جو حضرت احمد حنبل جناب اللہ اسی کوڑے آپ کو مارے گئے جیل سجدتا گیا جلے جیل کے جناب رسی ابو الحسن ابن داخلان دا وہ بھی جیل گرفتار اللہ اللہ امام سید مسلم آج جناب امام کے قدمے بہ گیا اگر امام صاحب خیال کریے میں جو دم جدا کو مشہور ہوں میں 18,000 کوڑا لگو کم بیچ کھا دی ہوتا لیکن لٹیا ہوا مال اج تک میں نہیں دسیا میرے تر دنیا کا معاملہ بہتر ہے قرآن کا معاملہ امام پچھلی نہ پیا پچھلو چاہ جہنم سے لوٹ
اس وقت آپ دعا فرمائیں رحم اللہ ابو الحیثم غفر اللہ ابو الحیثم اللہ ابو الحیثم دا کو رحمت فرما اودی مغفر فرما اللہ اللہ جو نے میرا دل بڑھا دی چار بار اللہ اللہ حتی کہ امام شہزاد زادہ جیل تو نکلا مو دوستو لیکن اللہ کے قرآن دی مسلم کو حال ہے فرمائیں اجی بولے دی کہ قرآن کیسی بولی حق والے مولی ہونی بندے بے شک مولانا عادل خان نے یہ مسئلہ بیان کی تے کراچی کر میں جی کوئی شہید جناب لا شہید دل کی حالت نہ ہو بہار ہو کراچی شہر ہو بغاری پڑے سم سینٹر جتا رات بھی رش ہو مار کا اٹھے کو مارے نے یہ حکومتی ساری بھی کی نہیں سکتی تو میرے دوستوں بچوں کو میں بھی آنے کرم اللہ نے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے جرا پیو بعد نہ فرمانے اُدا خاتم ایمان سے کہتے ہیں بے شک سچے بے شک نبی جو فرمائے سال دے جلے کا کھلی ماں دی بیتی لگے تم تو ظالمی شر سے چار گئے سارے پاس اگر چنگو سن لوگ سارے پاس آن دے کو لما ظالمی شر سے چار گئے اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے جڑی عورت چار مسئلے دی پابندی چا کرے نبی فرمائے میں زامن اب بھائی تے اٹھ دروازے جڑے دروازے کول چاہے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ فرمان سچا نبی دا یا رسول اللہ کیڑے کیڑے چار مسئلے اذن مرا تو سنت خمسہ بخاری اذن مرا تو سنت خمسہ جڑی عورت پنج وقت اللہ دی نماز سبحان اللہ ہن عورت تے کوئی پابندی کہنی نہ اذان دی وضی پابندی ہے نہ تکبیر آکھا دی پابندی نہ جماعت کراون دی پابندی ہن امریکہ وچ اُتا اور دا جمعہ اور دا نماز کیا ہے صرف کی نماز ہے نبی فرمائے عورت امام دی مسجد بھاوے نفل نماز ہوے بھاوے سنت نماز ہوے بھاوے فرض نماز ہوے بھاوے واجب نماز ہوے بھاوے صلاۃ التسبیح ہوے کوئی ہوے اور کے متعلق نبی فرمائے امام نہیں پڑھ سکتی امامت حق ہے صرف حق شاب لیکن صرف کا کو صاحب برباد کرنا پورے آزادی کے اور کھلی کی تھی اسا نماز ہے پڑھنا اور تھا جمعہ پڑھنے کے برطانیہ تک اللہ اللہ مقصد کیا ہے نبی کے فرمان کے وہ جو نبی نے فرما دی یہودی دی گل بندی کھڑے لیکن قران تے بات کہنی قران تے یقین کہنی سدا جو قران ہتے اللہ دے نبی فرمائے لے کل دان تمام ہر بیماری دا علاج موجود ہے علاج موجود ہے لیکن سوں پاس نہیں ہوندے سب کچھ ہو جاوے تے کرونا ہے جناب لچھی پھٹ تے مولا جی کھڑا چھی پھٹ تے مصرا سچی کھڑا چھی پھٹ جناب حد تک شک کا پوزیٹو کو حق نہ دے وے مت کرو ہائے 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 میرے دوستو بزرگو کوشش کیا سمجھو نبی دی ذات کو سمجھو اللہ دے پاک فرمان کتنی محنت سبحان میرے صاحب دا میدان ہے سب ترے کو نوجوان حضور کو پتھر مارے اللہ سب ترے کو جوان اتنا پتھر مارے میں حتی کہ نبی دا خون نکل آئے اچھے جو خون پہ گئے حضور دی جید کھڑ گئی ہے ولا اپنے دھوتے صاف کیتے ول اللہ اللہ جید واپس آئی ہے میرا سونا نبی علیہ السلام ول بھی اللہ نے پاک پیغمبر جل جبریل آئے تو فرشتے نال کھڑ کے آئے اللہ دے فرشتے جبریل اے کون ہے یا رسول اللہ اے پہاڑ دے فرشتے پہاڑ دے فرشتے حکم کرو جا اے دوہے پاڑے کو ملا کے جنہ تا کو پتھر مارے پہاڑ دے ٹوٹے ٹوٹے کر دے لیکن نبی فرمائے محمد رحمت بن کے آیا میں کئی وقت عذاب سبحان اللہ نبی کتنی خدمت کر بے شک بے شک کتنی حضور علیہ السلام خدمت کر کے لیکن آج مسلمان کی حالت دیکھو اللہ اللہ جناب اللہ چہرہ کم کیا کر دے مسلمان دین کے خلاف غلام کے خلاف نبی کے خلاف کیا کر دے اور اتنی بھا بن گئی ہے جو صحابہ کو دنیا من دے گی چار محرم کو جرا اسلام آباد ذاکر پھوکے ابو بکر صدیق کو میں گھر مینو ہوں تو اٹھا سامجھا بولے دلی پھڑ کر پڑ کیا نہیں تھی ابو بکر جی پھر دے مجھے کہے اور مسلمان تو تیری غیرت کو جل کرین جاتے ہیں کون ابو بکر صدیق ہے میں قرآن لکھے نا سب تو پہلے ابو بکر صدیق کو مندے کرن والا یا جھوٹا کرن والا یہودی لوگ اور یہودے سب تو پہلے ہونے کے ان کی یہ بھی یہودی نہیں سنی گئے حضرت ابو بکر صدیق فرمائی ویدا فیام یہودے بہتے کنے یہودہ مولی قرآن بٹا پڑے نا یہ قرآن نہیں قرآن بٹا پڑے نا میں ہوں جو بول گیا اور میں کہوں تورات کھل گئی ہن اللہ دا قران ہے قیامت تک اللہ دا قران ہے سبحان اللہ رب نے چار کتاب رب نے فیل کر دی بس جناب اللہ میں یہ گل کی دی ہے مالا جو دا بس یہودا دا
جی جناب لو یہودی مولوی آخر پی گیا اسی قرآن کھلی سے بنے تھے کیوں جو ایک قرآن آدھے جو اللہ سی فقیرے پلنے صدا کر رہے اسم مالدارے سے وہ سارے کلو زکات منگ دے سارے کلو قرض حق نہ منگ دے سارے کلو سب کے خیرات منگ دے یہ مطلب ہے خدا فقیر صدا کرے اسان حکم ای وقت میں ای قرآن کو نہیں منے گا ابو بکر صدیق ہاں ہاں اللہ جی بیٹی کی سوال سوال ابو بکر نے ڈانٹ ماری ہے لیکن ضرورت نہیں تو ابو بکر کا گزرا کھیل سکے گا آخر کار یہودی نبی کی خدمت چین کے حضور سے ہمیں دشمن ہم نبی سے دے لیکن اے عقیدہ جو نبی ہے انسان والا سبحان اللہ جی ویلے اللہ دے پاک پیغمبر دے کول آئے یا رسول اللہ ابو بکر صدیق نے سارے موجی کو چاٹ ماری ہے اللہ دے نبی علیہ السلام سب کو انصاف کرو سب کو بدلا گر لو اللہ دے نبی نے ابو بکر صدیق سروائے آپ نے فرمایا ابو بکر کو چاٹ ماری جی یا رسول میں چاٹ ماری ہے میرے سونے اللہ دی پہ عزتی کی دیے اللہ کو گدا کرتے فقیران تے انہیں رب دی توہین کی میں چاٹ ماری ہے اللہ اللہ نبی علیہ السلام نے یہود کو پوچھا آپ ابو بکر سچ کہہ دے نہیں اسے جھوٹ میں نہ ملے ہائے جھوٹ میں نہ ملے اسا اللہ دے متعلق اے لفظ آخر بھی ہے سوال ہی پیدا نہیں ہوندا تو ابو بکر صدیق غلط بیٹھا دے جھوٹا بیٹھا اللہ یار میرا یار ابو بکر اے تے صدیق تا سچ بولے دے کہ جھوٹا مارے کہ نہیں اگر نہیں اسا جھوٹ ہوندا اللہ دے پاک پیغمبر پر میں نے ابو بکر صدیق ول بدر جمنا پوسی اچھا یار سن جے جے جناب اللہ شام من دے نہیں کہے اللہ کو ابو بکر کو سب گواہ کرے نبی سنا ابو بکر دے گواہ ہیں کہ گواہ کی پیسے محلہ جو ہوگا نا بندے جو ہوگی مدرسہ جو ہوگا نا میں نے اس کا گواہ کون سی چلے گئے اللہ کے نبی انہوں نے فیصلہ آئیو ہے چار چک مجھے کھانے کا ہے سوال یا سر میں ان کے تک ہے میں تو واقعی چاہتے ہمارے اللہ دی بیٹی نبی سی پر میں اچھا مروں یہ کر تیار کی مجھے قریب آمن ان مولی کو سجے نے بھی جیوے چک ابو بکر چاٹ مارے تو میں چاٹ مار کے نبی دا سوال جنبلے اور چار بلند پہ شمول جبریلا سبحان جبریلا سبحان اے میرا پاک پیغمبر حکم جو اگر دنیا تک کوئی گواہی دیوان والا ابو بکر سیدھے والا کہیں خود عرص والا ہو نعرہ تکبیر شان رب نے گواہی دیے اللہ دے قرآن نے گواہی کو جناب لا کلام بند کی تے تو اسی پورا پڑھو اللہ نے فرمایا لقد سمع اللہ قول الذين كفروا قول الذين كفروا ان الله فقير ونحن اغنياء سنكتب ما قالوا میرا پاک پیغمبر جنہاں نے جناب لا عبود کرو سجدنیا دے تے جھوٹا دے پے یہ جھوٹے نہیں نے باقی پیشی کی دیے میں رب تعالی کہوں گا ابو بکر سچا سبحان اللہ دل حضرت حسین پہلا سن حضور کو اطلاع ملی ہے اللہ دے نبی علیہ السلام ہیں اور میرا آپ نے فرمایا ارونی ابنی میرے کو میرا پتر کا ایک خوف نبی نے پتر پر میں حسین سبحان اللہ دے پاک قرآن چاہتی بیٹھے ہمیں نا کیا رکھے رہے نا کیا رکھے میرا پتر دا حضرت علیہ السلام فرمایا جی حارس حارس مانا جنگ کرنے والا کھولا سبحان صحیح ہار علی تو میں جنگل نظر آئے کہ ہارے تو میں خود نہ بھی ہار کے بھی اے بھی جب جو ہوئے نبی فرمائے نہیں نہیں ادھا نہ حسین ادھا نہ حسین کہ نہ کہہ رکھے کہ سونے نبی سونے نبی رکھے اور حضور نے فرمائے اور یہ بیان رکھو حضرت علی بھی فاطمہ تو حضرت علی دے چھ بال کتنی بال مالک چھ ترائے پوتر ترائے بیٹی ترائے پوتر ترائے حسن حسین موسنی پوتر اور انہیں ترنے دے نا خود نبی علیہ السلام نے رکھے سبحان اللہ تے بیٹا ہی آپ جب ترائے زینب رکیہ امی کلسو
بی فاطمہ فضل میری بڑی بہن دا تو زینب ہاں میں اپنی بڑی دھی دا نام بھی زینب ہاں میری اون کو بعد جڑی بہن نا کلثوم ہاں میں اون نے کلثوم لگ تے مال بھائی جڑی ہوندا بعد جناب لگ رقیہ رنگ تے جیے میری بہنی دے نام ہاں اوے میں اپنی دھی دے نام رکھے گئی ہاں اور یاد رکھو جڑی بئی ساجی حضرت علی کی بی بی پہلے پتر دا نام حضرت ابو بکر صدیق سبحان اللہ کربلا وچ جڑا پہلا شہید تھے اودا نام ابو بکر ہاں علی دا پتر معلوم تھی تے علی کو صحابہ نال بہت سبحان اللہ کئی نے سوال کی سوال کی تے علی صحیح کو ہیں صحیح پہلا بال جمع ابو بکر نہ رکھی دوسرا جمع اودا عمر رکھی تیسرا جمع اودا عثمان رکھی تے چوتھا عباس رکھی حالانکہ عباس تے اچھا تھا او تے قریب یا تو پہلے عباس رکھیا حضرت علی مسکرا کے فرمانے جی کو نبی پہلے رکھے میں علی کے سے جی کو نبی نے پہلا یاد ابو بکر کو بڑھائے میں علی و جناب اللہ چوتھا نام کیوں رکھا اللہ اللہ ہی واسطے فرمائے محمد کی پسند کو میں پسند کر کے پہلا نام ابو بکر رکھے اور سب سے پہلا کربلا جو شہید تھے انہوں نے ابو بکر سبحان اللہ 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 قربان جب نبی نے نہ رکھی حضرت حسین قرآن کہے کہ بیا نبی ہے دعا بیٹا منگت اللہ پوتر دے قرآن کہے اللہ دا پاک پیغمبر زکریا علیہ السلام بڑھا نبی ہے اللہ سے میں کو پوتر دے جا بتا دیتے آپ ابو سلے دے گی نہیں زمان جیرا مکہ میں جیر ثواب کرے دے حجر اسود کو بوسلے دے بات اللہ اللہ سب پتھا نال پیارے کیوں ای وقت جو نبی سی بوسلی تے حضرت حسین کو نبی بوسلی تے سب کو کنے نال بھی پیار یہ پتھا نال پیارے ایویں حسین نال اوے پیارے اگر کیدا جگ نہ ہویا صحیح کوئی چپ ہوا کو جو سوہے نبی نے چپے ابو بکر صدیق اللہ اللہ حجر اسود کو چپے عمر فاروق چپے عثمان غنی چپے حیدر کار چپے حسن چپے حسین چپے سب کو محبت پتھر نال اللہ جی کسی پتھا حسین کو بھی چمر واسطے تیار ہے جس نام حسین نہ چمر واسطے تیار ہے کیوں جو سب حسین نال محبت سبحان اللہ ایک دفعہ نبی علیہ السلام مانگے پہنے مرہ بے فاطمہ فاطمہ دے گھر کو مبوتے ہیں اپنی بیٹ دے گھر کو لو کہ حسین جی اچانک رو دیا حضور سے تھی کھال گیا رک گیا اور پھر میں نے یار معلوم تھی نہیں کہ میرا بال حسین ہوگا نبی سے تصدیق کے لیے حضرت فاطمہ نے کہا فاطمہ غیر حسین کو لگا واہ تو گال کرے تے مرے کرے جی جی بی بی فاطمہ فرائے ترے دی ہونا چاہیے اللہ کھانا نصیب کرنی چاہیے اللہ تے تھانی میری موقع ہے اللہ موقع ہے اللہ تیرا سوہا نبی جناب آپ دے گھر بھی ایک ہے حسین بھی سکھے نانے مصطفیٰ سبحان جو نانا مصطفیٰ بھی چار چار دیوادہ فاقہ ہوں حتیٰ کہ اللہ دے پاک پیغمبر پہاڑ کو جو گزرنا پہاڑ ہٹ بدن سونا تیرے پیٹ کوئی شے کہ نہیں سارا بعد مرتبہ نبی سے پیٹ تے پتھر بس جائے واہ واہ اکبر الگ نبی کو کمی نہ کمی نہ ہے پہاڑ ہی ہٹ بدن سونیا اشارہ کر دا دولت بڑھنوں سونا بڑھنوں لیکن نبی فرمایا میں کو سونا نہیں چاہیے میں کو فقیری چاہیے بلکہ نبی دعا مانگا اللہ میں کو زندہ رکھے تا فقیر وچ رکھی غریب رکھی اللہ میں کو موت دے تا غربت دے دی کیا مت دی ہار اللہ میں غریب ہاں سبحان اللہ نبی کی تو اچھی کر سکتے ہیں شاب اللہ اللہ دے پاک پیغمبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اج ترا دی مار تھی گن حسین کو ٹک کو نہیں ملا کھانا نہیں ملا ٹھنڈی ختم تھی گئی جی واسطے بھوک دی وجہ کر کے رودا پیا اللہ دے نبی نے فرمایا وقت میری ریت چا چلدا پے میں وچ چار تا دیوارا اللہ اللہ کھانا نہ ملدا لیکن بلا بھی اللہ دی حمد و ثنا کر سبحان اللہ کمتر پر اومہ دے کتن راتا مصلی دے پھلو تے پیر سجدے واہ جی واہ کٹن راتا مسلے دے کھلو دے پیر سجنے دے نہ اتنا جاگ رب آتے عبادت اے جہی ہو نہ اتنا جاگ رب آتے عبادت اے جہی ہو نہ اتنا جاگ رب آتے چلے بچ عجد نہیں ملدی واہ
اللہ دے پاک پیغمبر دے دیوانہ کو حسین کو کچھ نہیں ملیا واہ حسین کچھ ملا کر کے رو دے پیا اللہ دے نبی علیہ السلام پر اللہ بال میں کجو تو جو کر میں میں سمجھے کی بات حضور نے حق کے چاہتے سین اللہ کے سبحان سین اللہ کے حضور نے اس کو کی کرے سبحان آپ نے اللہ اللہ اپنا منہ حضرت حسین دے منہ نال ملا دتا حسین اپنی زبان نبی دی زبان تے رکھتی وچ کیتا کرے جے تھوڑی حسین جناب نے پاس نہیں کیتی اللہ دے نبی چاہ دے سبحان سبحان لب کھڑی کی واہ حسین حتا کہ اما حسین فرمیندے حضور دی لب چوسا نال میرے پت دا جڑی بھوک ہے نا او بھی ختم ہو جدھر حضور پیار کی اگر پیار نہ کوئی سارا کلمہ کیڑا کلمہ حضور نے صحابہ نال پیار کیتے اہل بیت نال پیار کیتے سبحان اسا سنی کو اہل بیت نال پیار ہے صحابہ نال پیار ہے سبحان اللہ وہ دیوانے محمد دے میں دیوانہ صحابہ دا وہ پروانے محمد دے میں پروانہ صحابہ دا لگا ہندی نہیں رانی مغل سینی تے چا پانی صحابہ پاک تو پڑیا ایہو کلمہ چل تو اج مومن تے زیشانی صحابہ دی پیار پانی لگا توحید دا نعرہ جو مستانہ صحابہ دا سبحان اللہ صحابہ دے بغیر دین مکمل سی نہ اج دنیا پھوکتی پی صحابہ فکر نہ کرو میں میرا دوست بدلوگا اللہ دی قسم قربان جاوا اس صحابہ دے صدقے جو دین دی تبلیغ واسطے گئے ہیں اللہ دے پاک پیغمبر دے قران دی تبلیغ واسطے گئے ہیں جو جنگل دے شیر وی جنگل خالی کر کے صحابہ دے حوالے کر دتے ہیں اے تو مسلمان دی ہوئی تیری تو دکان ہی کیا جی خالی میرا دوست بدلوگا اس وقت صحابہ سرے جناب اکھی دا تارے اہل بیت دا تارے تو میں خیر بیان کریاں اللہ دے نبی فرمائے اذا المرء سنت خمسہ جنی بی بی مائی فرمائے پنج وقت اللہ دی نماز سبحان اللہ تے پڑھے بھی گھر دی علماء لکھے اتنا بیت اللہ وچ عورت نماز پڑھنا افضل کہنی جتنی فرمایا گھر وچ نماز پڑھو بلکہ نبی سی فرمائے اگر اندر نے کوٹ لگ کے نماز پڑھی تا 50 نماز دے بدلے اللہ کو 70 نماز سبحان اللہ میں پڑھی چہرے 50 نماز بغیر جماعت 50 نماز لیکن اگر کوٹھے دے اندر وڑ کے پڑھے میرے سونے نبی فرمائے ایک نماز دے بدلے وہ 70 نماز دا ثواب سبحان اللہ اور مدنے واسطے نبی نے فرمایا جماعت نال پڑھے تکبیر نال پڑھے اذان نال پڑھے مسجد وچ پڑھے 50 دا ثواب ہاں نبی سی فرمائے اگر وشواس کر کے نماز پڑھ لی تے ایک نماز دے بدلے اللہ 70 نماز ہاں سبحان دیکھو کتنی مفت نے کی ہے مفت نے لاندی تیرے صاحب کی وجہ میرا بڑا برکت اور میرا تیرا بھی شہید کی وسیع بلغم تیری خان کی وجہ سے اندر جتنی فائدے ہیں دنیا ہی فائدے ہیں اللہ تعالیٰ پجہا دی بجالہ تو کو ست نماز کا نصاب سبحان اللہ سبحان اللہ تو خیر میں کیا لے کر کہ ذل مرا تو سنت خمسہ اور کو سے پہلا مسئلہ ہے کہ پانچ وقت کیا پڑے نماز کیا پڑے مارک نماز اس طرح اللہ باپ میں اور دو سیٹ پر کرے بزار کلی مجھے تھی رہا ڈیٹیل بھی کیس آندے تلو جس میں کور جناب لہا کار کریم دی کار پیٹول ختم دی گئے دوسرے بدماش مل گئے اللہ معاف فرما گئے انہیں زیادہ کی کتی عمل کا اکیلا سفر نہ کریں حج سفر بھی عورت اکیلا نہیں کر سکتی جب تک محرم نہ ہو اس وقت نبی علیہ السلام نے عورت کی بڑی حفاظت حتیٰ کہ نبی فرمائے اور نماز پڑھے تو اگر نماز پڑھے نا تو گٹے کو اتیازت یہ سلوار اتے کریں یہ نماز سے زیادہ نماز تیری قبول کہے حد بول اور اس نے بیشی فرمائے گٹے کو لگا پیرے تک فرمائے سلوار کے لئے مجھے اللہ اللہ نبی نے کتنا کنٹرول کی تیری دیو دی حفاظت دا اللہ اللہ فرمائے اگر گٹے کو اتے کرے عورت بھی سلوار نماز پڑھے بل نماز پڑھے
مرد واسطے ہی فرمائے نے عورت واسطے ہی فرمائے نے اتنی بہت نبی سی کی اچھا ہوں لیکن کیا مسئلہ دیکھو مبارک اللہ تیس کو گھن وجے عمرہ کر دے گھن وجے آج پر گھن وجے نہ کر وجے اور کم تھی نہ مشکل پر مبارک ہوں اللہ کر دی گالو اگے غریب آدمی پجا سٹ نہ عمرہ کر دا اور تو لکھے دی گالو کی مبارک اللہ کو دعا کرن دی حق میں کر آمین آمین چنگا پتہ کے آمین آمین اور مسئلہ ہے مبارک صفا مروہ مرد دوڑن عورت نہ دوڑے مرد دوڑن عورت نہ دوڑے کیوں حالانکہ عورت دوڑی بی بی حاجہ عورت تھی نا عورت دوڑی کیا سے حاجہ عورت دوڑے لیکن سونے نبی فرمائے مرد دوڑن عورت نہ دوڑے کیوں جو عورت اول دوڑ جلے کوئی دیکھنے والا کہنا ہو اور کوئی ہزارہ دی مخلوق ہو سی اللہ علیہ وسلم اتنا تیرے پابندی کی دیتا ہے یہ عورت دوڑے مطلب دوڑ دینا کی تو جس نے اتنا خالی تھی اللہ علیہ وسلم فرمائے ایو اللہ تو میرے دوستوں نے کو فرمائے نماز ایک خارج پڑھے کہ تو کلا چوٹ جوئے جوئے بزار میں دربار دے میں کسی وجہ کی مر کا سودے کھنی مدی مولا لکمان رحمت اللہ فرمائے نا اللہ اللہ عطا اللہ صاحب بخاری رحمت اللہ فرمائے نا جیڑی منج دے نال سروال نہ ہوے پیچھے منج دی مرضی ہے اپنا بننا چاہے تے بھان دے ہائے ہائے جڑا تو نال لگے پیچھے کو کھلی چھٹی ہے مار ہو تے نا دا دفتر اللہ معاف فرمائے تے کو تے لنگ پہلے کہ نہیں بلو والا کہ فوٹ لا دینا والا کہ سی والا کار والا کہ دا پائسہ کتنی پابندی کی فرمائے پنج وقت اللہ کی نماز پڑھے شامت سارا رمضان کا مہینہ روز رکھے اور نبی شی فرما تاٹ پا رہا اپنے خامن کی فرما برداری کر اور جتنا اور الگ یہ خامن کو شرک کے لگاؤ خام سے کمت دے کر زبان مر حضرت بھائی تو نکالا کا تو اتبہ دے کر نکال لگی اللہ دے بندے اللہ کریم نے قرآن کے پنجے سے بارد اپنے فرمائے مرد حاکم میں عورت محکوم میں مرد سردار اور نوکر نبی نے قرآن لیکن وہ اللہ ماں فرمائے نبی سے ماں اکھی نہ دیکھا فرمان نہیں اکھی نال میں دیکھیا جہنم سے عورت کتی بن کے پھونکی ہائے ہائے یہ کتی پھونکی میں پھونک دی میں پوچھا جبریل بعد میں مرائے کون ہو رہا ہے آقا کہ او میں یہ جنی اپنے خامد کی عزت نہ کرے خامد کو مت دے لخ لانتی لخ لانت کے لیے جنہیں وہ یہ اللہ کریم نے کتی بنا کے چالو کیا اس وقت حضور نے بڑی تعظیم کی دیکھو مرسلہ کتنی محنت کرنے والے پوری اپنے کشت سے خیر سنا مانے نبی فرما اکھی نال نیچے اکھی نال جہنم دا ضرور پلدا پے اللہ اللہ وچ عورت ننگیا تے مرد ننگی بھاو وچ پل دے کر میں پوچھے کون ہاں اے عورتیں جڑی اپنے خاوند دا بستر چھوڑ کے تے بے دی بستر کو آباد کرن دی اے او جوان ہے جڑا اپنی بیوی دا بستر چھوڑ کے بھائی عورت دا بستر آباد کرن کے اللہ فرمایا جہنم وچ پل دے کر تے شک اللہ دے نبی علیہ السلام فرمائے جو چار مسجد کی پابندی کرے پوائنٹ ٹائم اللہ کی نماز پڑھے رمضان کا روزہ رکھے خامن کی فرما برداری کرے اپنی عزت کی حفاظت کرے اللہ دے نبی فرمائے جنت کے آخر واضح جتو چاہے میں نبی شان نہ بیٹھ سکتا سبحان اللہ ائی دیکھو حالا سر دیکھو نماز نہ پڑھی خاوو دینا فرمانی کر اے سارے کا بول کچھ حکومت دے دخل ہے انہاں کے سب خبر دار ٹکڑ ٹکڑا جو خبر دار پوچھا کر اللہ اللہ میرا دوست بزرگا کوئی حیا کرو دین کو سمجھو اج ایمان دا کہ اللہ معاف فرمائے جڑی بیگل سائیں تھے کم از کم ردا بار اور تے ایک لیڈی اور ٹیچر سب کو دا ٹیچر کوئی کتھے لچے کتھے لچے کلا ہو دیا نال نہ کو بال نہ کو بندا نہ چھڑو نہ گال نہ بات سکول نہ پڑھن مار کا مد گھر میں کروٹا بیٹھ کر اور تیرا کم نہ کرے مار کا سکول نہ نوکریاں کوئی ہسپتال میں سکتے سے ہوتا پولیس
میرے دوست بزرگ کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمائے سب اچھی بھائی وہ ہے سب چنگی عورت ہوئے جیسے خامد گھر آئے مسکے مسک پوے مسکرا پچھو کو پریشان کر دے کام کو کم لگے لگا پریشان کر دے اور پر میں سب تو اچھی نیک بھی دعا ہے جی اپنے خامد کو خوش کر دے دینو خامد اپنے سر چپ دے میں جو گیا ایک دکان پہ ایک نوجوان نے 28,000 روپے لیے سچ ہو گئے